بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کا ذکر تو کرتے ہی ہیں، ساتھ ہی یہ بھی سوچ لیا کریں کہ یہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ تھا۔ یوں آپ کو اللہ کے ذکر کے ساتھ ساتھ ایک سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا کرنے کا ثواب بھی مل جائے گا۔ اللہ کے ذکر کی اہمیت اور فضیلت اللہ ہی کے ان چند احکامات کے مطابق۔ جو لوگ اہل ایمان ہوتے ہیں اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان حاصل ہوتا ہے، یاد رکھو کہ اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ اے لوگو، جو ایمان لائے ہو اللہ کو یاد کرو، بہت یاد کرنا اور اس کی تسبیح کرو، پہلے پہر اور پچھلے پہر۔ تم میری نعمتوں پر مجھے یاد کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، اور میرے احسانات کا شکر ادا کرو اور نافرمانی مت کیا کرو۔ اور اللہ کا بہت ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں، ان کے لیے اللہ نے بڑی بخشش اور بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اللہ کا ذکر کرنے والوں کے لیے مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ۔ پس اے نبی، جو شخص ہمارے ذکر سے منہ پھیرتا ہے اور دنیا کی زندگی کے سوا جسے کچھ مطلوب نہیں ہے، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو۔ اللہ کے ذکر کی برکت و عظمت سرور کائنات اور تمام نبیوں کے سردار حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات مبارک کی روشنی میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا عمل بہترین ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین عمل یہ ہے کہ جب تم دنیا سے رخصت ہو تو تمہاری زبان اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حضور کون سے لوگ درجے کے لحاظ سے سب سے بہتر ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرنے والے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرا معاملہ بندے کے ساتھ اس کے اپنے یقین کے مطابق ہے، میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ مجھے یاد کرتا ہے۔ اگر وہ مجھے اپنے دل میں ہی یاد کرے تو میں بھی اس کو دل ہی دل میں یاد کروں گا، اور اگر وہ دوسرے کے سامنے میرا ذکر کرے تو میں ان سے بہتر لوگوں فرشتوں میں اس کا ذکر کروں گا۔ جب تم اللہ کی بزرگی مثلا سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ اور الحمدللہ کا ذکر کرتے ہو تو یہ کلمات اللہ کے عرش کے گرد چکر لگاتے ہیں، اور ان کی آواز شہد کی مکھیوں کی بھن بھناہٹ کی طرح ہوتی ہے۔ پھر یہ اذکار اپنے کہنے والے کا ذکر اللہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں، کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کا ذکر اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ ہوتا رہے؟ سات آدمی ایسے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کا سایہ ڈالتا ہے، ان میں سے ایک شخص وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔